अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, हमने सिलसिला शुरू किया हुआ था ज़मीन पर पहला कदम। तो आगे चलते हैं कि जब ये कहा गया था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी को कि इस दरख्त के पास भी ना जाना, क्या मतलब चचा जान, वो किस चीज़ का दरख्त था? साद ने खैरत से पूछा तो इसके बारे में कोई वजाहत नहीं मिलती। बाज़ उलमाए कराम ने ख्याल जाहिर किया है कि वो गंदुम का दरख्त था। बहरहाल वो जिस चीज़ का भी था, अल्लाह ताला ने इसका फल खाने से सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हव्वा अलैहिस्सलाम को मना फरमा दिया। अल्लाह ताला ने उन्हें इस दरख्त से क्यों रोका? इसमें ज़रूर कोई ना कोई हिकमत थी। इस हिकमत को अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, तर्जुमा मैं उसका आपको बताती हूँ। और हमने हुक्म दिया कि ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, फिर जिस जगह से चाहो दोनों इत्मीनान से खाओ और इस दरख्त के पास भी ना जाना, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के इस हुक्म की तामील की तो उनकी ज़िंदगी आराम और सुकून से बसर होने लगी। वो जन्नत के फल खाते, उसका पानी पीते, दरख्तों के साए से लुत्फ़ उठाते, घूमते फिरते और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते और उसकी तारीफ़ बयान करते, उसे सजदा करते, तस्बीह करते। तो जिस तरह से उस दरख्त से उन्हें रोका गया था, उसके करीब भी ना जाते। इन हालात को देखकर शैतान का मारे गुस्से के बहुत बुरा हाल हो गया। वो इन दोनों को हुश देखता और उसके सीने पर सांप लौटने लगते। वो हसद की आग में जलने लगा, आहर रह ना सका। एक दिन दोनों के पास आया और उनसे कहने लगा, मैं तुम दोनों को देखता हूँ कि तुम आराम और सुकून से ज़िंदगी बसर कर रहे हो। दोनों ने कहा, हाँ ऐसा ही है, अल्लाह का शुक्र है। अब शैतान ने कहा, तब फिर क्यों ना मैं तुम्हारी रहनुमाई करूं, तुम्हें एक चीज़ के बारे में बताऊं। अगर तुम मेरी बात मान लोगे तो तुम्हारी ज़िंदगी और ज़्यादा पुरलुत्फ हो जाएगी। उन्होंने पूछा, वो क्या चीज़ है? इब्लीस फौरन बोला, वो इस दरख्त का फल है, तुम क्यों नहीं इसको खाते? ये कहते हुए उसने इस दरख्त की तरफ इशारा कर दिया, हालांकि उनके लिए हराम करार दिया गया था। इब्लीस की बात सुनकर उन्होंने कहा, अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया कि हम इस दरख्त का फल ना खाएं, इसलिए हम नहीं अपने रब की नाफरमानी कर सकते। अब शैतान जो सा था, अब अपने खबाइस पर वो उतर आया और उसने कहा, तुम्हें मालूम है कि अल्लाह ताला ने इस दरख्त का फल खाने से तुम्हें क्यों रोका है? वो दोनों बोले, नहीं हमें नहीं मालूम। इब्लीस ने कहा, तुम्हें तुम्हारे रब ने इस दरख्त के फल से इसलिए रोका कि कहीं तुम फरिश्ते ना बन जाओ, तो इस जन्नत में रहने वाले ना बन जाओ। ये सुनते ही हसन बोल उठा, इसका मतलब ये हुआ कि उसने झूठ बोला? हाँ जी बिल्कुल। खैर आगे सुने, आगे क्या कहते हैं उनके वालिद। जब बच्चे पूरी दिलचस्पी से ये कहानी सुन रहे थे ना सब लोग, तो सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम ने अब भी उसकी बात ना मानी। इधर इब्लीस भी बराबर कोशिश करता रहा। उसने कसमें खा खा कर कहा, मैं तुम दोनों को खैर ख्वाह हूँ, मेरी बात मानकर तुम फायदे में रहोगे। आखिर दोनों शैतान की बात में आ गए, अल्लाह के हुक्म को भूल गए और उन्होंने इस दरख्त का फल खा लिया। ओहो, ये उन्होंने क्या किया, ये क्या हो गया? बच्चे एक साथ बोल पड़े। बस अल्लाह को यही मंजूर था, हम ऐसे नहीं कह सकते कि उन्होंने क्या किया। हाँ, तो अल्लाह ताला ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम और हव्वा अलैहिस्सलाम को इस दरख्त का फल खाने से मना फरमाया। तो जब तक उन्होंने इस दरख्त का फल नहीं खाया था, वो आराम और सुकून की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। जन्नत में आराम ही आराम था। उन्हें पता भी नहीं था कि भूख क्या चीज़ होती है, प्यास किसे कहते हैं, सर्दी गर्मी क्या है, डर किसे, गुस्सा किसे कहते हैं, शर्मिंदगी क्या होती है। इन सब चीज़ों को जब वो महसूस करने लगे, जब ही उन्होंने इस दरख्त के फल को खा लिया तो फल खाते ही उनके पता है क्या हुआ, उनके कपड़े उतर गए। वो दोनों सख्त परेशान हुए, जन्नत के पत्तों से अपने जोन से ना बदन को ढांपने लगे। दोनों ने शर्म भी बहुत महसूस की कि अल्लाह ताला के हुक्म को भूल गए। उन्हें सज़ा का खौफ भी बहुत महसूस हुआ। तो लिहाजा उन्हें जब ध्यान आया तो फिर उन्होंने अल्लाह के हुजूर तौबा की कि अल्लाह हमसे भूल हो गई, तू हमें माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। इस पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि अच्छा, मैं तुम दोनों को इस दरख्त से रोका ना था और ये ना कहा था कि शैतान तुम दोनों का खुला दुश्मन है
اور پتہ ہے انہوں نے کیا دعا کی تھی؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا، ہم پر رحم نہ فرمایا تو واقعی ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ چلیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا، البتہ انہیں اور شیطان کو حکم دیا کہ تم یہاں سے اتر جاؤ، تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن ہو۔ اب تمہارے پاس جب کبھی میری طرف سے ہدایت پہنچے تو میری ہدایت کی پیروی جو بھی کرے گا نہ تو وہ بھٹکے گا نہ ہی تکلیف میں پڑے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان دونوں سے فرمایا، ابلیس، زمین پر بھی تم دونوں کا دشمن ہوگا جیسا کہ جنت میں وہ تمہارا دشمن تھا۔ اب بات سمجھ آئی، یہ ہے ہمارے سوال کا جواب۔ سب بچے اس وقت بول پڑے، ہاں اللہ کا شکر ہے، بات اب پوری طرح سے آپ کی سمجھ آ گئی۔ خیر آگے بھی سنیں۔ زمین پر سیدنا آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کی زندگی جنت سے بالکل مختلف تھی۔ جنت میں تو ان کو بغیر محنت کے سارا کچھ میسر تھا، لیکن دنیا میں آ کر ان کو روزی کی تلاش کرنا پڑی۔ اب وہ روزی کے لیے کھیتی باڑی کرتے، ہل چلاتے، مکان اور پہننے کے لیے کپڑا حاصل کرنے کے لیے بھی ان کو خوب محنت کرنا پڑتی، بلکہ اسی طرح سیدہ حوا علیہ السلام کے ذمہ گھر کے اندرونی معاملات بھی تھے، کھانا پکانا، گھر کی حفاظت کرنا، بچوں کی دیکھ بھال کرنا، کپڑے لباس، یہ سب کچھ ان کے ذمہ تھا۔ اسی طرح زمین پر انسان کی زندگی کی ابتدا ہوئی تھی۔ زاہد صاحب ایک بار پھر خاموش ہو گئے، کیونکہ وہ سمجھا رہے تھے نا ان کو کہ زمین پر سب سے پہلا قدم کس نے رکھا۔ بہت بہت شکریہ ابا جان، آپ نے بڑی ہی تفصیل کے ساتھ یہ ہمیں بتایا ہے، لیکن بھئی ابھی چند باتیں ابھی باقی ہیں، لگے ہاتھوں وہ بھی سن لو، ٹھیک ہے؟ اور واقعی سن بھی لینا چاہیے۔ ضرور چچا جان، کیوں نہیں، ہمیں تو بہت مزہ آ رہا ہے، ساتھ بولا۔ صحیح بخاری میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ان کا قد 60 ہاتھ لمبا تھا۔ پھر فرمایا، جاؤ ان فرشتوں کو سلام کہو، دیکھنا وہ کن لفظوں میں تمہارے سلام کا جواب دیتے ہیں، کیونکہ وہی تمہارا اور تمہاری اولاد کا طریقہ سلام ہوگا۔ اچھا، سیدنا آدم جو ان سے فوراً گئے، سلام کیا، فرشتوں نے بھی جواب دیا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ فرشتوں نے جواب میں پھر آگے مزید کہا کہ دنیا میں، یعنی جواب میں رحمۃ اللہ کا اضافہ کر دیا انہوں نے، فرشتوں نے، تو دنیا میں آنے کے بعد سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد اور ان کی اولاد کی اولاد بہت زیادہ ہوئی، اور ان کی اولاد زمین میں کھیتی باڑی کرنے لگی، بھیڑ بکریاں چرانے لگی، وہ زمین کے پھل کھاتے، بکریاں چراتے اور دودھ پیتے، اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے، کیونکہ زمین پر اللہ تعالیٰ نے انہیں اتنی بہت ساری نعمتوں سے نوازا تھا، اور ان کا وہ شکر ادا کرتے تھے۔ اب سیدنا آدم علیہ السلام اس کے ساتھ اپنی اولاد کو حکم دیتے کہ اللہ کی عبادت کرو۔ آپ انہیں شیطان اور اس کے وسوسوں سے خبردار کرتے، اسی لیے کہ اسی وجہ سے تو انہیں جنت سے نکلنا پڑا تھا، اور سیدنا آدم پہلے انسان تھے۔ آپ نے زندگی بسر کی زمین پر، اور اپنی اولاد کو بھی اللہ کی عبادت پر لگایا اور خود بھی عبادت کی۔ اچھا، اسی طرح سینکڑوں سال گزر گئے، سیدنا آدم علیہ السلام کی اولاد تعداد میں بہت زیادہ ہوتی گئی اور نسل بڑھتی چلی گئی، اور اسی طرح سے جب ان کی موت کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے بیٹے پوتوں سب کو نہ جمع کیا، ان کو وصیت کی کہ اللہ تعالیٰ ایک ہے، اسی کی عبادت کریں، اسی کی اطاعت کریں اور شیطان کی راہ سے دور رہیں۔ سیدنا ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب سیدنا آدم علیہ السلام کے وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے فرمایا، بیٹو میرے جنت کے پھل کھانے کو جی کرتا ہے۔ وہ تلاش کے لیے نکل کھڑے، انہیں سامنے سے فرشتے آتے ہوئے ملے جن کے پاس سیدنا آدم علیہ السلام کا کفن اور خوشبو تھی، اور ان کے پاس کلہاڑے، کسیاں اور ٹوکریاں بھی تھیں۔ انہوں نے کہا، آدم کے بیٹو تمہیں کس چیز کی تلاش ہے؟ یا کہا تم کیا چاہتے ہو اور کہاں جا رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا، ہمارے والد صاحب بیمار ہیں اور جنت کے میووں کی خواہش رکھتے ہیں۔ فرشتوں نے کہا، واپس چلے جاؤ، تمہارے والد تو فوت ہونے والے ہیں۔ تو فرشتے جب سیدنا آدم علیہ السلام کی جو روح تھی نا اس کو قبض کرنے کے لیے آئے تو حوا علیہ السلام نے انہیں دیکھ کر پہچان لیا۔
وہ سیدنا آدم علیہ السلام کی سے چمٹ گئیں۔ سیدنا آدم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ سے الگ ہو جاؤ، پہلے بھی مجھے تمہارے ہی ذریعے سے مصیبت پہنچی تھی، مجھے میرے رب کے فرشتوں کے ساتھ رہنے دو۔ فرشتوں نے سیدنا آدم علیہ السلام کی روح قبض کی، غسل دیا، کفن پہنایا، خوشبو لگائی، آپ کی قبر کو دی اور لحد تیار کی۔ پھر انہوں نے سیدنا آدم علیہ السلام کی نماز جنازہ ادا کی، پھر انہیں قبر میں رکھ کر اوپر سے مٹی ڈال دی۔ پھر انہوں نے کہا آدم کے بیٹے تمہارے لیے یہی طریقہ ہے۔ یہ تھی زمین پر پہلا قدم رکھنے والے انسان سیدنا آدم علیہ السلام کی کہانی، قصہ، جو دراصل شیطان کی انسان دشمنی کی وضاحت ہے۔ امید ہے کہ آپ سب کو آپ کے ذہنوں میں یہ بات بالکل کلیئر ہو گئی ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح سے سب بچوں نے بھی بولا جی بالکل، اور سب کے چہروں پر مسکراہٹیں پھیل گئی۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو ان کا اپنا جواب مل گیا تھا۔ یہاں سے ہمارا حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ زمین پر پہلا قدم وہ مکمل ہوتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ضرور بچوں آپ سب لوگ سبسکرائب کریں، اگر نہیں کیا تو کر لیں، اس کے بعد آپ اسے لائک کریں اور شیئر بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔